فلسطین جو نبیوں کا بنا ہے مسکن، ان سے رنگ دیا شیطانوں نے اس کا دامن۔ وہ فلسطین مسلمانوں کا پہلا قبلہ، جس کا قرآن مقدس میں بھی ہے ذکر ہوا۔ وہ فلسطین مسلمانوں کا ایمان ہے جو جان اور ملت اسلامیہ کی شان ہے جو۔ وہ فلسطین جو اللہ کو بہت پیارا ہے۔